बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। तीन अहम तरीन खबरें, तीनों की तीनों बहुत अहम हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो पोजीशन मिल गई है जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डिसाइड करना है कि आने वाला चेयरमैन नैब कौन होगा, और बड़े बड़े फैसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस पोजीशन पर हो चुकी है आईनी और कानूनी तौर पर। और चाहे जितना मर्जी जोर लगा ले नून लीग और पीडीएम की पूरी क़यादत, किसी तौर पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फैसला साजी से दूर नहीं कर सकती। किन खबरों की वजह से मैं ये कह रहा हूँ और क्यों कह रहा हूँ कि ये कानूनी और आईनी तौर पर भी नहीं रोक सकती, उसकी कुछ डिटेल्स हैं, मैंने आपको बतानी है। बहुत बदकिस्मती पीडीएम की, और उससे मुतल्लिक कुछ बताना है कि मरियम बीबी के ऊपर सरारियत क्या है कि अचानक जनरल बाजवा के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू करना बंद कर दिए और 5 के टोले से उनका नाम हज़फ किया है। कुछ ऑडियो वीडियो वाला मामला, उसकी कुछ डिटेल है चल रही है, वो मैंने आपको बतानी है कि मरियम बीबी की कौन सी जनरल बाजवा साहब के पास ऐसी चीज़ है जिसकी बिना पर मरियम बीबी साहब ने खुद से ही शटअप कॉल ले ली हुई है और बड़ी ही एहतियात के साथ, तस्वीर तो क्या नाम भी नहीं ले रही। ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें, कुछ और भी है, एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले जी अच्छी खबर, बल्कि बहुत ही खुशाइंद खबर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट के हक़ से मुतल्लिक जो दरख्वास्तें थीं, जिसमें पाकिस्तान में पीटीआई ने और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने दरख्वास्तें दी हुई थी, उन दरख्वास्तों को समाअत के लिए मंजूर कर लिया है। नविश्ता दीवार समझ के इस फैसले को आप ज़हन में रख लें कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ मिलने वाला है। और ये वो जिसे कहते हैं ना आखिरी, जिसे कहते हैं इनके कफन बॉक्स में आखिरी वो कील होगा मौजूदा हुकूमत और पीडीएम के, ये ओवरसीज़ पाकिस्तान को जो वोट का हक मिलेगा। वो डिसाइसिव चीज़ें तो वैसे ही विद इन पाकिस्तान 2/3 मेजोरिटी है, जब ये मिल जाएगा तो क्या चीज़ होगी। तो बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ओवरसीज़ पाकिस्तान के वोट के हक से मतलब दरख्वास्तों समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। आए जजेस सुन ले जी, जस्टिस एजाजुल हसन साहब की सरबराही में, जस्टिस एजाजुल हसन साहब की सरबराही में जस्टिस मुनीब और जस्टिस मज़हर अली नकवी इस बेंच का हिस्सा है जिन्होंने समाअत के लिए मंजूर कर लिया। अब आपने जिस पहलू की तरफ देखना है, ये जो अचानक से सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन से रिलेटेड केसेस लगना शुरू हुए हैं ना, ये कोई आम बात नहीं है। आज खुद नोटिस के अलावा ये बड़ी मानी खेज बात है। इलेक्शन से रिलेटेड, इलेक्शन डिस्प्यूट से रिलेटेड ये केसेस, वोट के हक से मुतल्लिक ये तमाम चीज़ें, क्योंकि इलेक्शन में तो जाना है ना पाकिस्तान ने, तो रास्ते में बहुत सी रुकावटें हैं, रास्ते में बहुत सी दरख्वास्तें हैं, रास्ते में बहुत से क्वेश्चन मार्क्स हैं जो आला अदलिया के पास मौजूद हैं। उसमें एक बहुत बड़ा मसला ये ओवरसीज़ पाकिस्तान के वोट का हक भी है। इन मसाइल को हल करना है उन इलेक्शन में जाने से पहले पहले, बहुत अहम तरीन पेशरफ्त है। बल्कि इन केसेस की वजह से आइंदा की हालात की तैयारियां हम कर लें। ठीक है जी, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का हक इनको देना पड़ना है। वजह यह थी कि इमरान खान साहब ने ना अपनी गवर्नमेंट में कानून साजी करके ये हक ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को दिया था और ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत खुश थे। ठीक है, ये जो टोला आया ना पीडीएम का, इन्होंने आते साथ ही एक कानून साजी के ज़रिए इस फैसले को रिवर्स करवा दिया। जो इमरान खान साहब ने कानून साजी की थी, उस कानून साजी को रिवर्स करवा दिया। अब जब रिवर्स करा दिया तो इनको बहुत अच्छे से इस बात का पता है कि शायद इमरान खान से मोहब्बत में नहीं, इनकी नफ़रत में ओवरसीज़ पाकिस्तानी वो एवन फील्ड नहीं छोड़ते, वो हर हाल में इमरान खान साहब को ही वोट देंगे। फिर बोलो, शायद इमरान खान साहब की मोहब्बत में इतना ना हो जितना इनकी नफ़रत में देंगे। इतना खुश हो गए थे ओवरसीज़ पाकिस्तानी कि यार हमें वोट का हक मिल गया है, हम इतनी रेमिटेंस भेजते हैं, हमें फैसला साजी में शामिल कर लिया गया है कि हम अपनी मर्जी से प्राइम मिनिस्टर चुन सकते हैं, कि अपनी मर्जी से पार्लियामेंटेरियन चुन सकेंगे हम लोग। इन्होंने ना पीडीएम को समझ आ गई और फिर पता भी चल गया, फिर रेमिटेंस के एकदम रिवर्सल से अंदाज़ा हो गया कि नफ़रत का आलम क्या है। ये तो सब हमने देख भी लिया। तो इनके पास कानून का हक तो होना चाहिए, तो इसलिए ये दरख्वास्तें जमा हुई थी। और ये तीनों जज ना नून लीग की आंख में कटक रहे इस वक्त, जिस तरह जलसों में वो ऐलान कर रही है ना। और जस्टिस एजाजुल हसन बाकायदा तौर पर कह दिया जी प्राइम मिनिस्टर ने, और जस्टिस मुनीब भी उन्हीं में शामिल हैं, जस्टिस मज़हर नकवी, जी हाँ, उनको भी इसके अंदर शामिल कर लिया। तो जब सर शुक्र है ये केस नवाज शरीफ का नहीं है, शुक्र ये केस मुस्लिम लीग नून का नहीं है, शुक्र है ये केस शहबाज शरीफ का नहीं है, यही मुद्दा रखा हुआ था ना, ये मफाद आमा का केस है और इसको ये बेंच सुनेगा, मज़ा आ जाना सर। ठीक है जी।
اور یہ تینوں ججز سے پی ڈی ایم کی جان جاتی ہے، یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے. یعنی مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دن میں کوئی آلو شالو آنے والا ہے اور عمران خان صاحب کو فتح ملنے والی ہے. یہ میں آپ کو فورس ہی کر رہا ہوں. اچھا کچھ میں آپ کو خبر دیتا ہوں آپ کو اپنی انفارمیشن کی بنا پر. مریم بی بی نے نا اچانک سے جنرل باجوہ صاحب کو 5 کے ٹولے سے نکالا. ٹھیک ہے، ہر ایک نے مختلف باتیں کی، مگر میں آپ کو بالکل ڈفرینٹ پہلو پہ بات کر رہا ہوں. مختلف باتیں چل بھی رہی ہیں کہ کیوں نکالا 5 کے ٹولے سے. پہلے تو تقریر کا آغاز ہی جنرل باجوہ صاحب سے کیا تھا. گجرانوالہ کی تقریر کے علاوہ بھی جنرل پورا ڈیسائیڈ کر کے آئی تھی نا لندن سے کہ جنرل باجوہ سیگمنٹ رکھنا ہے ہم نے ہر حالت میں، اس کو بنانا ہے ہم نے. اب 2 روز پہلے جو انہوں نے سرگودا کی تقریر کی اس میں جنرل فیض اور 4 ججز آ گئے، تو جنرل باجوہ صاحب کو اچانک سے انہوں نے مائنس کر دیا. باتیں یہ چل رہی ہیں کہ آپ کو یاد ہوگا جنرل باجوہ صاحب نے کچھ روز پہلے آفتاب اقبال صاحب کو کہا تھا کہ میرے پاس عمران خان صاحب کی کچھ آڈیوز موجود ہیں اور وہ آڈیو میں اپنے طور پر ریکارڈ کرتا رہا ہوں. اس کا جنرل فیض کو بھی نہیں پتا. یاد ہے نا آپ کو اس بات کا؟ ہاں جی. اور اس کا جنرل فیض کو بھی نہیں پتا، انہوں نے بولا تھا. رجیم چینج آپریشن میں اطلاع یہ تھی کہ مریم نواز کی بھی اسٹیبلشمنٹ سے، اس وقت کے اسٹیبلشمنٹ سے یعنی جنرل نواز سے ملاقات ہوتی تھی. یہ بہت زیادہ خبریں گردش کر رہی تھیں. ملاقات تھی اور وہ براہ راست رابطے میں تھیں کم از کم. تو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس جب وہ عمران خان صاحب کا بتا رہے ہیں باجوہ صاحب، تو مریم بی بی صاحب کے بھی تو ہو سکتی ہے نا آڈیوز. وہ کہتے نہیں ہیں کہنا بیٹی کو سنانا بہو کو، کہنا تینوں سنانا نونو. ہاں جی، وہ مثال وہ یہی ہو گئی ہے. اور جنرل فیض آڈیوز ٹی جی آئی ایس آئی یہ سب چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں جی. اور باجوہ صاحب کو عمران خان صاحب کی ان آڈیوز کی جو جھمکی تھی اس کا رزلٹ ملا ہے نا. مریم بھی کچھ نہیں بول رہی تو باجوہ صاحب تو بالکل ہو گیا اور بالکل یہ ٹولہ بدل گیا ہے. ٹھیک ہے، اس لیے 5 کا ٹولے کا جو کاؤنٹنگ ہے نا وہ بالکل بدل گئی. اب خود سوچے نا بازار علی نقوی کا اس 5 کے ٹولے میں کیا کام ہے؟ جس وقت رجیم چینج ہوا، جس ٹائم ان کے سارے کیسز تھے جن کی حکومت کی، تو بازار علی نقوی صاحب تو لاہور ہائی کورٹ میں تھے. ان کو کہاں سے نام ڈالا گیا؟ سر سمجھا کرے نا، یہ ساری گیم ہے. تو اس طرح کی کچھ چیزیں اور آنے والے میں پتہ چل جائے گا نا، آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا ان کی تقریروں سے. کل رانا ثناء اللہ صاحب نا نیا پاکستان میں بات کر رہے تھے نا تو شہزاد اقبال سے، تو کوئی کہتے ہیں ہو جاتا ہے کبھی کبھی اس طرح کی باتیں کرتے، کوئی جواب نہیں تھا ان کے پاس اس سوال کا بھی. تو یہ خبریں باقاعدہ بڑی تگڑی گردش کر رہی. توشہ خانہ خیز جی، عمران خان کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کی جو وہ کوششیں وہ ہے انتقامی کارروائیاں جس طرح کر رہی ہے، یا فائنلی ان کو اندر کرنا ہے یا جو کچھ بھی کرنا ہے نا، اور ان کو ان کی بیگم کے خلاف بھی تو ڈیفینیٹلی وہ سب کرنا ہے. تو نیب نے زمان پارک کا لوگ بھیجے ہیں رات پہ اور نوٹس موصول کروایا ہے جی، باقاعدہ وصول کروایا ہے اور خبریں دی ہیں باقاعدہ طور پہ موصول کروانے کے بعد کہ ہم نے عمران خان کو زمان پارک میں ان کو ان کی بیگم کی 3 مارچ کی پیشی کے لیے نوٹس موصول کروایا. ٹھیک ہے جی. تو ظاہر بات ہے بس یہ ہوا تو ظاہر بات چیئرمین نیب چلے گئے تو پھر یہ سارے نوٹس تو ہونے ہی ہونے نا. تو وہ کہہ تو رہے تھے نا چیئرمین نیب، مجھے کچھ لوگوں کی گرفتاری کے حوالے سے کچھ کیسز بنانے کے حوالے سے دباؤ تھا تو میں نے یہ دباؤ قبول نہیں کیا. اچھا جی، پی ٹی آئی کو ایک بڑی کامیابی ملی ہے. وہ کامیابی کیا تھی؟ اور پی ڈی ایم کی بہت بڑی ناکامی تھی. چیئرمین نیب کی تعیناتی اب پی ٹی آئی کے ہاتھ میں آ چکی ہے. چیئرمین نیب جو ہے وہ پی ٹی آئی ہی کرے گی. ٹھیک ہے جی. وجہ یہ الیکشن کمیشن نے 27 حلقوں میں عمران خان صاحب کو 1 حلقے میں کر کے 6 میں ڈی سیٹ کر دیا ہے، جو ایک ساتھ انہوں نے الیکشن جیتے تھے. ٹوٹل 27 حلقوں میں ضمنی الیکشن معطل کر دیا جی الیکشن کمیشن نے. نہ صرف ضمنی الیکشن معطل کیا ہے بلکہ 27 حلقوں کا جو ڈی نوٹیفائی کیا تھا وہ آرڈر بھی ریورس کر دیا ہے. ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل ہو گیا ہے. اب یہ 27 عدد ایم این اے پاکستان تحریک انصاف کے اسمبلی کا حصہ ہیں، اور جب یہ حصہ ہیں تو اپوزیشن لیڈر پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا. کوئی طاقت اس کو نہیں ڈال سکتی. جب کوئی طاقت اس کو نہیں ڈال سکتی تو اس کا مطلب ہے چیئرمین نیب کی جو مشاورت ہے وہ وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر نے مل کے کرنی ہے. تو اپوزیشن لیڈر اسد عمر ہونے جا رہے ہیں. تو یہ بہت بڑی کامیابی پاکستان تحریک انصاف کو ملی ہے. تو ہوگا پی ٹی آئی کے ہاتھ میں ہی ہو گئے سارے فیصلے جی. ادھر ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں بہت سی گفتگو ہوئی، میڈیا کی رسپانسبلٹی، لائیو کوریج کا، اس کے علاوہ بہت سی چیزیں ہوئی تھی. مگر ایک جملہ مجھے بہت امپورٹنٹ لگا. وزیر اعظم تھے، آرمی چیف تھے، ڈی جی آئی ایس آئی تھے، چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ تھے اس کے اندر موجود تھے. ایک جملہ سب سے اہم تھا، میں نے کہا میں وہ آپ کے ساتھ صرف شیئر کر دوں. وہ یہ تھا اتفاق کیا گیا ہے ایپیکس کمیٹی کے اندر
کہ دہشت گردی کے خاتمے، معاشی بحالی اور سیاسی استحکام آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ دہشت گردی کے خاتمے، معاشی بحالی اور سیاسی استحکام آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ مطلب سیاسی استحکام تب آئے گا جب معاشی بحالی آئے گی۔ میں اس کا مطلب لوں، الیکشن تب ہوگا جب معیشت سٹرونگ ہوگی، میں یہ مطلب لے سکتا ہوں اس کا، کیا خیال ہے؟ اور معاشی بحالی تب ہوگی جب دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا۔ باقی آپ خود سمجھدار ہیں، کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔